میاوالی میں انجمن تاجران وام بھچرا کے صدر سردار بھچر نے پی ٹی آئی میں شمولیت کا اعلان کر دیا ہے۔ پی ٹی آئی پی پی 87 کے امیدوار ملک احمد خان بھچر نے شمولیت پر سردار بھچر کو خوش آمدید کہا ہے۔ سردار بھچر نے وام بھچرا کارنر میٹنگ میں شمولیت کا اعلان کیا۔ کارنر میٹنگ میں پی ٹی آئی کارکن اور دیگر لوگ بھی شامل تھے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں میاوالی سے، جہاں پر انجمن تاجران وام بھچرا کے صدر سردار بھچر کا پی ٹی آئی میں شمولیت کا اعلان کیا گیا۔ پی ٹی آئی پی پی 87 کے امیدوار ملک احمد خان بھچر نے شمولیت پر سردار بھچر کو خوش آمدید کہا۔ سردار بھچر نے وام بھچرا کا کارنر میٹنگ میں شمولیت کا اعلان کیا۔ کارنر میٹنگ میں پی ٹی آئی کارکن اور دیگر لوگ بھی شامل تھے۔ آپ کو آگاہ کریں میاوالی سے، جہاں پر انجمن تاجران وام بھچرا کے صدر سردار بھچر کا پی ٹی آئی میں شمولیت کا اعلان کر دیا گیا۔ پی ٹی آئی پی پی 87 کے امیدوار ملک احمد خان بھچر نے شمولیت پر سردار بھچر کو خوش آمدید کہا۔ مزید جانتے ہیں اختر مجاسے۔ جی اختر جی، بالکل، پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں پی پی 87 سے ملک احمد خان بھچر، اور ملک احمد خان بھچر کی کمپین جو جاری ہے، اور وام بھچرا انجمن تاجران کے جو صدر ہیں سردار بھچر، انہوں نے ان کی حمایت کا اعلان کیا ہے، اور ایک کارنر میٹنگ میں انہوں نے آ کے اعلان کیا، جس پر احمد خان بھچر نے سردار بھچر کو خوش آمدید کہا، اور وہاں پہ جو پی ٹی آئی کے کھلاڑی موجود تھے انہوں نے سردار بھچر کا شکریہ ادا کیا اور پاکستان تحریک انصاف کے نعرے لگائے۔ اس موقع پر احمد خان بھچر نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کو اس وقت، ملک کو پاکستان تحریک انصاف کی ضرورت ہے، کیونکہ عمران خان ہی وہ واحد شخصیت ہیں جو پاکستان کی بقا کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ جی۔